السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کسی بھی گاڑی کا جو ہے وہ آن لائن ویریفیکیشن کیسے چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں ایک اپلیکیشن کی ضرورت ہوگی۔ تو ہم جو ہے سب سے پہلے پلے اسٹور کو اوپن کریں گے۔ پلے اسٹور اوپن کرنے کے بعد سرچنگ بار میں لکھیں گے آن لائن وہیکل رجسٹریشن۔ یہ میں نے پہلے سے لکھا ہوا ہے، تو یہ پہلے والی اپلیکیشن ہے، اس پہ کلک کریں گے۔ تو اس کو جو ہے سمپلی انسٹال کرنا ہے، میں نے پہلے سے انسٹال کی ہوئی، تو اس کو میں اوپن کروں گا۔ اوپن کرنے کے بعد اس کی ڈسپلیشن کچھ یوں جو ہے وہ شو ہوگی۔ تو پاکستان میں 4 جو ہے وہ نمبر چلتے ہیں، پنجاب کے، پی کے، سندھ اور گلگت کا۔ تو آپ نے جس بھی گاڑی کا نمبر چیک کرنا ہے تو اس کے لیے اگر وہ پنجاب کی ہے تو پنجاب پہ کلک کریں کہ پی کے کی، اسی طرح جو بھی اس کا ایریا کوڈ ہوگا اسی پہ کلک کریں گے۔ تو پنجاب کی گاڑی کا میں نے نمبر چیک کرنا ہے تو میں اس کو کلک کروں گا۔ تو اس میں 4 جو ہے وہ اگزامپل دی ہوئی ہیں، اس میں سے لاسٹ والی اگزامپل کی طرح آپ نے ادھر نمبر ڈائل کرنا۔ سب سے پہلے جی ٹی کے وہی کا ڈالنا ہے، اس کے بعد ادھر ماڈل نمبر ڈالنا ہے، اس کے بعد اس کا نمبر لکھنا ہے 76 68۔ سرچ پہ سمپلی کلک کر دینا۔ تو یہ اس کا سارا نمبر آ چکا ہے۔ تو اسی طرح آپ کسی بھی گاڑی کا نمبر جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو اس کے لیے اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز ویڈیو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی ویڈیو لائک کی ہوئی جو ہے وہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ تو اللہ حافظ ویورز، اپنا خیال رکھیے گا۔